दोस्तों, मिलावट तो आपने बहुत सुनी होगी और देखी होगी कि तरह तरह की चीज़ों के अंदर मिलावट की जाती है। दूध के अंदर मिलावट, घी के अंदर मिलावट, तेल के अंदर मिलावट और इसी तरीके से खाने पीने की चीज़ों के अंदर जो है मिलावट होती रहती है। और आपने देखा होगा वो सारे के सारे मामलात जो है आपके सामने हैं। और तरह तरह की खाने पीने की चीज़ों के अंदर मिलावटें लोग करते हैं और फिर जो है उन्हीं को जो है बेच दिया करते हैं और लोग उन्हीं का इस्तेमाल करते हैं और फिर उससे बीमार भी हो जाते हैं और लोगों की जान भी चली जाती है। इस तरह के बहुत सारे मामलात आए दिन जो है आते रहते हैं। लेकिन अभी हाल ही में जो एक मामला निकल कर सामने आ रहा है वो है खजूर के अंदर मिलावट का। जी हाँ, आप सोच भी नहीं सकते कि खजूर के अंदर भी जो है मिलावट शुरू हो चुकी है और उसके ज़रिए से बहुत बड़ा धोखा लोगों को दिया जा रहा है। आइए सबसे पहले क्या मामला है, किस तरीके से खजूर के अंदर मिलावट की जा रही है, वो एक छोटा सा वीडियो है 1 डेढ़ मिनट का। तो सबसे पहले आप आइए ये वीडियो देख लीजिए, फिर इस वीडियो की क्या हकीकत है वो भी मैं आप हजरात को बतलाऊँगा। तो आइए सबसे पहले आप ये वीडियो देखिए। ठीक है, बनाओ, कैसे तुम करते हो दिखाओ जरा। इसमें सर थोड़ा पानी देते हैं। हेलो, पानी दो, पानी। अच्छा, ये दवा का टेस्ट कैसा है? दवा का टेस्ट कैसा है? नॉर्मल टेस्ट है? नॉर्मल है। टेस्ट आता है इसमें, पानी मिल गया तो नहीं पता चलेगा। तो पहले तो तुम लोग तो यार उसमें माजा में घोलता था, चाय में। ये नया तरीका कब से शुरू किया ये वाला? ये कौन बताया, मतलब कैसे तुम लोग के दिमाग में आया ये नया तरीका कैसे तुम लोग के दिमाग में आया? हम नहीं बनाए, वही बना के हमको देता था। अच्छा, वही मतलब किया कि ऐसा करेंगे। अच्छा, थोड़ा सा पानी मिला के उसमें आराम से चला जाएगा, है ना? हाँ यार, ये तो बढ़िया तरीका है यार। पूरा उसमें लेप कर दो, है ना? फिर बीच को घोल। हाँ, ठीक है। अच्छा, कहीं से दिखाई नहीं दे रहा है ना? दिखाओ जरा। बढ़िया, देखो कहीं से दिखाई नहीं दे रहा। ये क्या हुआ है? चलो ठीक है। तो अभी तुम जो 7 तारीख को किया, तुम्हारे साथ तो दोस्तों, वीडियो तो आपने देख लिया होगा कि किस तरीके से ये शख्स खजूर को जो है खोल कर और उसकी गुठली निकाल कर किस तरीके से उसके अंदर मिलावट कर रहा है और उसके अंदर जो है एक तरह की नशे की गोली को घोल कर ये उसके अंदर रख रहा है और फिर उसको खजूर को बिल्कुल बंद कर दे रहा है। अब ये लोग करते ये हैं कि इस तरह से ट्रेन के अंदर, बस के अंदर, ये इसी तरीके से मुसाफिर लोगों को किसी बहाने से ये खजूर खिला देते हैं और फिर उनको जो है नशा आ जाता है, वो नशे में चले जाते हैं और फिर उनका साजो सामान, जो भी कीमती सामान होता है, वो लूट लिया करते हैं। तो इस तरह से जो है लोगों के साथ ये लोग धोखेबाजी कर रहे हैं। पहले तो ये लोग ये किया करते थे कि किसी और खाने पीने की चीज़ों में जो है इस तरह की नशीली चीज़ मिलाया करते थे, लेकिन अब खजूर के अंदर ये काम करने लगे। अब ज़रा सोचिए कि आने वाला जो महीना है, तो रमज़ान का महीना अब आने वाला है। तो रमज़ान के महीने के अंदर बहुत सारे रोज़ेदार ऐसे होते हैं, ट्रेन में सफ़र कर रहे होते हैं, बसों में सफ़र कर रहे होते हैं, स्टेशन पर होते हैं, तो उनको खाने की कोई चीज़ आम तौर से कभी कभी नहीं मिल पाती है। तो फिर इस तरह के लोग जो है धोखेबाजी करते हैं और खजूर बेचते हैं, यानी कि डिब्बों के अंदर पैक कर लिया करते हैं इस तरीके से नशीली चीज़ डालकर और फिर उन्हीं मुसाफिरों को, मुसलमानों को बेच देते हैं और वो उसका इस्तेमाल करते हैं। फिर उनको नशा आ जाता है और उनके सामान को चोरी कर लिया करते हैं। या फिर इसी तरीके से रमज़ान के अलावा भी इस तरह के ये काम करते हैं। तो या तो डायरेक्ट किसी मुसलमान को या किसी भी इंसान को खजूर खिला दी कि भाई खाओ, आप हमारे भाई हो, खुद भी खा रहे हैं,
خود تو اچھی والی کھا لیں گے لیکن سامنے والے کو جو ہے نشے والی کھلا دیں گے، اور پھر چاہے وہ کوئی بھی انسان ہو، ہندو ہو مسلمان ہو، اس کا سامان یہ لوٹ لیا کرتے ہیں۔ اور خاص طور سے جو ہے رمضان کے مہینے میں ہر ایک مسلمان کو اس طرح سے کسی بھی چلتے پھرتے آدمی سے کوئی بھی سامان نہیں خریدنا چاہیے، چاہے وہ آپ کو پیسوں کے ذریعے سامان دے یا ویسے ہی مفت میں اگر کوئی چیز دے رہا ہو، کھجور دے رہا ہو، کوئی بھی چیز دے رہا ہو، تو آپ کو بالکل نہیں لینا چاہیے، اس لیے کہ ہو سکتا ہے کہ اس کے اندر اس طرح کی کوئی نشیلی چیز ہو اور وہ آپ کو کھلا کر جو ہے آپ کے پیسوں کو، آپ کے قیمتی ساز و سامان کو وہ لوٹ سکتا ہے اور آپ کے ساتھ دھوکہ دھڑی کر سکتا ہے۔ آپ کو کوئی بھی سامان خریدنا ہے، کھانے پینے کی کوئی بھی چیز اگر خریدنی ہے تو کسی دکان سے جا کر جو ہے آپ خریدیے، اس لیے کہ آپ دکان سے خریدیں گے اور اگر اس کے اندر کوئی خرابی نکلی، کسی بھی طریقے کا کوئی معاملہ ہوا، تو آپ دکان والے کے پاس جا کر جو ہے شکایت کر سکتے ہیں، کمپلین کر سکتے ہیں، اور اس سے کہہ سکتے ہیں کہ بھئی اس طرح کا یہ آپ کا سامان نکلا ہے، اس کو واپس کیجئے، یا اگر آپ کو کوئی نقصان ہوا ہے تو آپ پولیس میں جا کر کہیں اس کی شکایت کر سکتے ہیں، اس لیے کہ آپ کے پاس پروف ہوگا، آپ کے پاس دلیل ہوگی اور آپ کہہ سکتے ہیں کہ میں نے اس سے سامان خریدا تھا۔ لیکن اگر آپ نے کسی چلتے پھرتے آدمی سے سامان خرید لیا، کوئی کھجور کا ڈبہ خرید لیا یا کچھ بھی سامان خرید لیا اور آپ کو کوئی پریشانی ہو گئی، کچھ ہو گیا، تو پھر آپ کا کوئی بھی ساتھ نہیں دے گا اور آپ کے ساتھ بہت بڑا دھوکہ ہو سکتا ہے۔ یہ لوگ تو سامان بیچ کر جو ہے آپ کو چلے جائیں گے اور آپ کا سامان بھی لوٹ لیں گے، اور پھر جب آپ کو ہوش آئے گا تو آپ کے پاس تو کوئی بھی نہیں ہوگا، تو پھر آپ شکایت کس سے کریں گے؟ تو اس لیے کسی بھی چلتے پھرتے آدمی سے کبھی بھی اس طریقے سے سامان نہیں خریدنا چاہیے۔ تو یہ لوگ یہی کرتے ہیں کہ رمضان میں یا رمضان کے علاوہ بھی کسی اور موقع پر یہ اس طرح سے کھجور کے اندر جو ہے کچھ کھجوریں کھول کر اس کے اندر جو ہے نشیلی چیز یہ ڈال دیتے ہیں اس طریقے سے، اور پھر جو ہے جب انسان اس کو کھا لیتا ہے تو اس کو نشہ آ جاتا ہے اور اس کے سامان کو لوٹ لیا کرتے ہیں۔ تو اس لیے کسی بھی چلتے پھرتے آدمی سے کوئی بھی کھانے پینے کا سامان بالکل بھی نہیں خریدنا چاہیے، احتیاط کرنا چاہیے۔ دیکھیے سب لوگ تو ایسے نہیں ہوتے ہیں، بہت سارے لوگ بیچارے اپنی روزی روٹی کے لیے بھی کام کرتے ہیں، اور اگر آپ کو یقین ہے سارے لوگ اس سے خرید رہے ہیں، کھا رہے ہیں، اور آپ دیکھ رہے ہیں موقع محل کو، تو خرید بھی سکتے ہیں آپ، کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ لیکن بہرحال آج کا زمانہ بہت ہی خطرناک زمانہ ہے اور بہت ہی دھوکہ دھڑی آج کے زمانے میں ہونے لگی ہے، تو اس لیے بہت ہی احتیاط کی ضرورت ہے، خاص طور سے سفر کے موقع پر تو بہت ہی احتیاط کی ضرورت ہے۔ بہتر تو یہ ہے کہ اگر آپ سفر کر رہے ہیں تو اپنے گھر ہی سے جو ہے کھانے پینے کا ساز و سامان جو ہے وہ آپ کو لے کر جانا چاہیے، لیکن اگر کہیں راستے میں آپ کو ضرورت پڑ گئی تو کسی معتبر دکان سے، کسی بڑی دکان سے، اور جس سے سب لوگ خریدتے ہوں، جہاں وہاں پر بیٹھ کر کھاتے ہوں، اور باقاعدہ کمپنی کا سامان وہاں پر ملتا ہو، چاہے آپ کے پیسے زیادہ ہی خرچ ہو جائیں، کوئی حرج کی بات نہیں ہے، لیکن آپ کو کسی بڑی دکان سے، معتبر دکان ہی سے خریدنا چاہیے۔ تو امید کرتا ہوں کہ اس ویڈیو سے ضرور آپ کو کچھ نہ کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا اور آپ کو بہت کچھ جانکاری اس ویڈیو کے ذریعے حاصل ہو گئی ہوگی۔ دیکھیے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ آپ جو ہے شیئر کرنا، رمضان سے پہلے جو ہے یہ ویڈیو ہر مسلمان تک پہنچ جانی چاہیے، تاکہ کوئی بھی مسلمان ہمارا بھائی اس طریقے کی دھوکہ دھڑی سے بچ سکے۔ باقی آپ لوگوں کے سلسلے میں کیا رائے ہے کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا، اور شیئر اس ویڈیو کو ضرور کر دینا۔ آپ لوگ اپنا بھی خیال رکھیے گا، اور پوری امت مسلمہ کے لیے، پوری دنیا کے مسلمانوں کے لیے اور تمام ہی لوگوں کے لیے، خاص طور سے ہمارے ملک کے لیے دعا ضرور کیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔